नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अज़ीज़ान गिरामी, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नबूवत का 13वां साल था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक बेशतर सहाबा मदीना मुनव्वरा हिजरत कर चुके थे। यहाँ तक कि अल्लाह ताला ने आपको भी हुक्म दिया कि आप मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ ले जाएं। इमाम बुखारी हज़रत आयशा की रिवायत लिखते हैं कि कुरैश ने देखा कि अब मुसलमान मदीना जाकर ताकत पकड़ रहे हैं और इस्लाम रोज़ बरोज़ फैलता जा रहा है, तो अब उन्होंने दारुन नदवा में मीटिंग की। अज़ीज़ान गिरामी, दारुन नदवा एक असेंबली या पार्लियामेंट की हैसियत रखता था कुफ़ार के लिए। वहाँ उनकी मजलिस शूरा होती थी, वहाँ तमाम सरदार कॉन्फ्रेंस करते थे और किसी एक हल पर अपने आप को तय करके फिर उठते थे, यानी फ़ैसला वहीं पे होता था किसी भी मामले का। इजलास हुआ, हर कबीले का रईस उसमें शरीक हुआ, लोगों ने मुख्तलिफ़ किस्म की आरा दी और इस कॉन्फ्रेंस में, इस मजलिस शूरा में, जो दारुन नदवा में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुसलमानों और मदीना मुनव्वरा के ख़िलाफ़ हुई, इसमें शैतान भी शरीक हुआ। अब ये हर शख्स अपनी अपनी राय दे रहा है। एक सरदार कहता है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पांव बांधकर जंजीरों में जकड़ के क्यों ना एक मकान में बंद कर दें। दूसरे ने कहा कि नहीं, इनको जिला वतन कर देते हैं, मक्का से निकाल देते हैं। अब ये जब पहले हुआ कि इन्हें बांध कर एक मकान में रख दिया जाए जंजीरों से, तो हर एक ने जब अपनी राय दी तो शैतान ने जो राय दी वो सबको समझ में आ गई कि नहीं, ऐसा ना हो कि मदीना के लोग मिलकर आएं, लड़ाई करें, मक्का पे चढ़ाई करें और इन्हें छुड़ा के ले जाएं। ये अक्लमंदी नहीं है। फिर तय हुआ कि क्यों नहीं इनको जिला वतन कर दिया जाए। उस पर उन्होंने कहा कि नहीं, जिला वतन किया अगर तो ये और ताकत पकड़ जाएंगे। इनकी गुफ्तगू बहुत शीरीं है, इनका अंदाज़ बहुत मीठा है, जिससे भी बात करते हैं उसे अपना बना लेते हैं। इसी तरह तो इस्लाम फैला है। इतनी सख्तियों के बावजूद भी लोग इनके साथ मिलते चले गए और हम मुंह देखते रह गए। तो अब ऐसा होगा कि ऐसा ना हो कि ये जब हम इन्हें वतन से निकालें तो ये कहीं बाहर जाकर ज़ोर पकड़ लें या मदीना ही चले जाएं और ये फिर मक्का पर हमला आवर हो जाएं और ये एक मुकम्मल रियासत बन जाएगी और मदीना जो है वहाँ तक इनको जाने नहीं देना चाहिए, ना जिला वतन करके और ना किसी भी सूरत में। अब फिर अबू जहल ने कहा कि मेरा ये मशवरा है कि हर कबीले का एक शख्स खड़ा हो जाए, एक सरदार खड़ा हो जाए और सब के सब मिलकर इनको नाउज़ुबिल्लाह कत्ल कर देते हैं। और हर शख्स ये कहे कि मैंने कत्ल किया है, क्योंकि हर कबीले का एक सरदार शामिल होगा और वो तलवार का वार भी मारेगा, ताकि अगर बनु हाशिम बदला लेना चाहें तो वो कितनों को मारेंगे, कितनों से लड़ेंगे। अगर एक कौम या एक कबीला लड़ने आता है तो अब बनु हाशिम, अब्द मनाफ के जो लोग हैं वो उस एक कबीले से लड़ लेंगे। अब यहाँ तो सारे कुरैशी कबीले शामिल हैं, तो वो कितनों से बदला ले सकेंगे। सभी मिलकर एक ज़बान होकर कहेंगे हम सब ने मारा है, तो वो किस किस से बदला लेंगे, खामोश होकर बैठ जाएंगे। हाँ, खून बेहा और दियत पे अगर वो आएंगे तो वो हम भर देंगे। ये बात सबको पसंद आती है, कहते हैं हाँ ठीक है, ये खून तमाम कबाइल में बट जाए और फिर अगर बनु हाशिम आते हैं, ज़ाहिर है मुकाबला तो कर नहीं सकेंगे सब कबीलों का, क्योंकि अब हम सब इकट्ठे हो चुके हैं और वो एक कबीला होगा और यहाँ हम 12 कबीलों से भी ज़्यादा हैं। तो फिर ऐसा करते हैं कि हम इनको
नाउज़ुबिल्लाह कत्ल कर देते हैं। और अगर फिर भी वो ज़िद पर अड़े रहे और ज़ाहिर मुकाबला तो नहीं करेंगे, तो वो खून बहा लेंगे, वो हम सब मिलकर इकट्ठा करके दे देंगे। जब इस राय पर सबका इत्तेफाक हो गया तो उन्होंने तय किया कि ऐसा करते हैं, आज ही ये काम कर लेते हैं, आज रात तय होती है इस बात के लिए। अहले अरब का एक तरीका था कि वो जिस घर में ख़वातीन होती थीं उस घर में घुसा नहीं करते थे, इसलिए उन्होंने ये फ़ैसला किया कि घर के अंदर जाकर तो हमला नहीं करेंगे, घर के बाहर रुक जाएंगे और दोनों लाइन्स, दोनों तरफ घर के दरवाजे के, एक इधर कतार बना लेंगे, एक इधर कतार बना लेंगे और दोनों अपनी अपनी हाथों में नंगी तलवारें रखेंगे। और जो ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल्लाह शरीफ में जाने के लिए, जो आप नमाज के लिए जाते थे सुबह में, जब आप जाने के लिए निकलेंगे तो आप पर एक साथ हमला कर देंगे। सब ने इस बात पर इत्तेफाक किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने इस साजिश का, दारुन नदवा की पूरी मीटिंग का हाल अल्लाह ने आपको वही में सुना दिया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि वो मक्का छोड़ दें और मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ ले जाएं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बकर के घर तशरीफ़ ले गए और उनसे फ़रमाया कि घर में जो भी है उन्हें हटा दो, मुझे बहुत ज़रूरी बात करनी है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने जवाब में फ़रमाया कि आपकी ज़ौजा हज़रत आयशा हैं, आप बेफ़िक्र होकर बात कीजिए। अज़ीज़ान गिरामी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी वही, उनकी साजिश आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बकर को बताई तो हज़रत अबू बकर ने फ़रमाया, या रसूल अल्लाह, मैं आपके साथ जाऊँगा। आपने फ़रमाया जी। आपने हज़रत अबू बकर से को हुक्म दिया कि वो सामान की, रास्ते की, सफ़र की तैयारी करें और आप बैतुल्लाह शरीफ तशरीफ़ ले गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली मुर्तज़ा को बुलाया और उन्हें हुक्म दिया कि ये जो कातिल हैं, ये जो काफिर हैं, ये जो मेरे कत्ल के दरपे हैं, जिन्होंने ये साजिश की है और अल्लाह ने मुझे सारी साजिश सुझा दी है, इन्हीं की अमानतें मेरे पास हैं। और जिस जिस की जितनी जितनी अमानत थी हज़रत अली के हवाले फरमाते हुए आपने उन्हें यह हुक्म दिया कि अगली सुबह उन सब लोगों को उनकी अमानतें लौटाएं और मदीना मुनव्वरा आ जाएं और उस कत्लगाह में अपनी जगह, अपने बिस्तर पे सैयदना अली मुर्तज़ा को सोने का हुक्म दिया। अज़ीज़ान गिरामी, इस मोहब्बत के क्या कहने। आप भरोसा देखिए, एतमाद देखिए कि अपनी ज़ात के बाद सबसे ज़्यादा एतमाद हज़रत अली पे फरमाया कि अमानतें उनको सौंपे। और सैयदना अली मुर्तज़ा की मोहब्बत देखिए, इताअत देखिए कि उन्हें मालूम है कि कत्ल के इरादे हैं और कातिल बाहर हैं, नंगी तलवारें हाथों में हैं, हमला हो सकता है, घर में घुसकर भी मार सकते हैं। और वो आपके बिस्तर पे चादर ओढ़ के, आप ही के बिस्तर पे आप ही की चादर ओढ़ के सो जाते हैं। और हज़रत अली ही से रिवायत है, कहते हैं ज़िंदगी में 2 रातें मुझे चैन की नींद आई। सैयदना अली मुर्तज़ा को मौत से बहुत डर लगता था। फरमाते हैं कि 2 रातें मुझे यकीन था कि इस रात मुझे मौत नहीं आएगी, और उसमें से एक रात यही थी, क्योंकि आपने ये हुक्म दिया था कि कल आपने अमानतें लौटानी हैं और फिर आपने मदीना के लिए निकलना है। तो इसका मतलब है कि मेरी ज़िंदगी जो है, इसकी सनद मिल गई कि ये मौत नहीं आ सकती, क्योंकि ये काम अल्लाह ताला ने और अल्लाह के हबीब ने मेरे ज़िम्मे लगाया है, तो ज़िंदा रहना होगा। अज़ीज़ान गिरामी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोपहर के वक्त हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के घर गए और उन्हें ये सारी बात बताई। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ की बेटी अस्मा बिन्त अबी बकर ने खाना तैयार किया और अपनी अज़ार बंद से बांधा अपनी कमर के साथ और पीछे पीछे चल पड़ी।
حضرت ابو بکر صدیق کا غلام عامر بن فہیرہ، اس نے ضروریات زندگی کا، بہت ضروری چیزوں کا سامان لیا اور وہ بھی چل پڑا۔ حضرت ابو بکر صدیق نے اونٹنیاں لیں اور وہ بھی نکل کھڑے ہوئے۔ اب یہ سب لوگ الگ الگ اس طرح سے کہ کسی کو پتہ نہ چلے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیت اللہ شریف تشریف لے گئے، اور آپ نے خانہ کعبہ سے کہا، اے اللہ کے گھر، اے مکہ، مجھے تجھ سے بہت محبت ہے، لیکن تیرے یہاں کے مکین مجھے یہاں رہنے دینا نہیں چاہتے، وہ مجھے یہاں رکنے ٹکنے نہیں دے رہے، اور مجھے یہاں سے جانا پڑے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کعبہ سے یہ بات کی اور باہر نکل آئے اور سیدنا ابو بکر صدیق کے گھر تشریف لے گئے۔ حضرت ابو بکر صدیق نے آپ کو اونٹنیاں دکھائیں۔ یا رسول اللہ، میں تو 4 مہینے سے انہیں پال رہا ہوں۔ جب بیعت عقبہ ہوئی تھی اور جب آپ نے فرمایا تھا کہ ہو سکتا ہے، جب میں نے آپ سے اجازت طلب کی تھی مدینہ جانے کی اور آپ نے فرمایا تھا کہ ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی حکم دے دیں ہجرت کا، تو میں تو انہیں تب سے خوب کھلا پلا کے موٹا کر رہا ہوں، یہ ایک آپ کے لیے ہوگی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسکراتے ہیں، پوچھتے ہیں یہ قیمتاً مجھے دے رہے ہیں؟ تو حضرت ابو بکر صدیق مسکرا کے فرماتے ہیں کہ میں بھی اور میرا سب کچھ بھی آپ کا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضرت ابو بکر صدیق، یہ دونوں روانہ ہوتے ہیں۔ ان کا بیٹا عبداللہ بن ابو بکر، ان کا غلام عامر بن فہیرہ، ان کی بیٹی اسماء بنت ابی بکر آپ کے پیچھے پیچھے رہتے ہیں فاصلوں پر، تاکہ نگاہ بھی رہے اور آپ کی ضروریات کا سامان بھی ملے۔ اور آپ کا بیٹا عبداللہ بن ابو بکر اکثر پیچھے چلے جاتے ہیں، مکہ میں جا کر حالات دیکھتے ہیں، پھر واپس پلٹ کے آتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت ابو بکر صدیق دونوں غار ثور تشریف لے جاتے ہیں۔ یہ مکہ مکرمہ سے 3 کوس پر ہے، 3 میل دور ہے۔ 3 میل کا فاصلہ کر کے مکہ چھوڑ کے رات کے اندھیرے میں آپ غار ثور جا کر رک جاتے ہیں۔ اب حضرت ابو بکر صدیق آپ کو غار کے باہر چھوڑ دیتے ہیں اور اندر جا کے صفائی کرتے ہیں اس غار کی کہ آپ نے یہاں تشریف لانا ہے اور آرام کرنا ہے۔ تو جگہ جگہ سوراخ ہیں، تو حضرت ابو بکر صدیق اس میں مٹی ڈالتے ہیں، بھرتے ہیں، اب مٹی ختم ہو جاتی ہے، ایک سوراخ باقی رہ جاتا ہے، تو حضرت ابو بکر صدیق اس پر اپنا پاؤں رکھ دیتے ہیں کہ کہیں کوئی کیڑا آ کر رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کاٹ نہ لے، اور آپ تشریف لاتے ہیں۔ سیدنا ابو بکر صدیق کے گھٹنے پہ، ٹانگ پہ سر رکھ کے آپ آرام فرماتے ہیں، آپ سو جاتے ہیں۔ حضرت ابو بکر صدیق نے جہاں پاؤں رکھا ہوا ہے وہاں ان کے پیر کو بچھو کاٹ لیتا ہے۔ اب ظاہر ہے بچھو کا ڈنک لگے تو انسان کی کیا حالت ہوتی ہے۔ سیدنا ابو بکر صدیق بہت تکلیف میں ہیں اور ان کے آنسو نکل رہے ہیں، لیکن نہ وہ ہلتے ہیں نہ وہ آواز نکالتے ہیں کہ کہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آرام میں خلل نہ ہو۔ عزیزان گرامی، یہ محبت ہے، یہ محبت ہے جو ایک دوست کی ہے، جو ایک صحابی کی ہے۔ اس محبت کی گواہی بھی اللہ تعالیٰ دیتے ہیں۔ اس واقعے سے پہلے ایک اور واقعہ بھی مجھے بہت اچھا لگا آپ سے شیئر کرنے کے لیے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے گھر سے باہر تشریف لاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ سورہ یاسین کی ایک آیت نازل فرماتے ہیں ان کے لیے، اور آپ اپنے ہاتھ مبارک میں مٹی اٹھا کے دونوں طرف اس طرح بھی اور اس طرح بھی چھڑک دیتے ہیں، اور وہ مٹی کفار کی آنکھوں میں سیدھی جا کے پڑتی ہے۔ آپ پڑھتے ہیں وَجَعَلْنَا مِن بَيْنِ أَيْدِيهِمْ صَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ صَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ۔ اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل کی کہ ہم نے ان کے سامنے ایک آڑ کر دی، دیوار کر دی، اور ہم نے ان کو ڈھانپ دیا، ان کی آنکھیں بند ہو گئیں اور وہ آپ کو دیکھ ہی نہیں سکے۔ آپ
ایک اس لائن میں، ایک اس قطار میں کھڑے، ایک اس قطار میں کھڑے، ہاتھوں میں تلوار لیے کھڑے، اور آپ بیچ میں سے ان کے نکلتے ہیں اور ادھر بھی مٹی آپ پھینک دیتے ہیں. یعنی یہ اشارہ ہے، مٹی بھلے بہت زیادہ نہ بھی ہو، لیکن آپ جب یہ کرتے ہوئے، کہتے ہوئے، یہ آیت پڑھتے ہوئے آپ گزرتے ہیں تو ان میں سے کوئی بھی آپ کو دیکھنے نہیں پاتا. اللہ تعالیٰ ان کی آنکھوں کو بند کر دیتے ہیں، ڈھانپ دیتے ہیں. اور عزیزان گرامی، میرا بھی یہ تجربہ ہے زندگی میں، کبھی اگر آپ چاہیں، آپ دشمنوں کے سامنے سے گزرنا چاہیں اور آپ چاہیں گے کوئی آپ کو نہ دیکھے، تو آپ یہ آیت پڑھ کر نکل جائیے. اللہ تعالیٰ ان کے اور آپ کے بیچ آڑ، دیوار کر دے گا. جیسے اللہ نے فرمایا وَجَعَلْنَا مِن بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا. آگے پیچھے بھی ایسی آڑ کہ آپ کا جانا گزرنا پورا ان کے سامنے سے، اور پھر پورا آپ مکہ مکرمہ میں رہنا، حضرت ابوبکر کے گھر جانا، کعبۃ اللہ جانا، وہاں سے پھر نکلنا، پھر سیدنا ابوبکر صدیق کے ساتھ مکہ چھوڑ جانا، غار ثور تک جانا، نہیں نظر آیا کسی کو بھی. اب حضرت ابوبکر صدیق کی ران پر آپ نے سر رکھا ہوا ہے اور آپ سو رہے ہیں. آپ دیکھتے ہیں کہ چہرے مبارک پہ، چہرے انور پہ حضرت ابوبکر صدیق کے آنسو گرتے ہیں. آپ کی جاگ ہو جاتی ہے. پوچھتے ہیں کیا ہوا؟ تو سیدنا ابوبکر صدیق فرماتے ہیں یا رسول اللہ، بچھو نے کاٹ لیا. آپ اٹھ کے بیٹھتے ہیں اور اپنا لعاب دہن ان کی اس جگہ پر پیر پہ لگاتے ہیں جہاں بچھو نے کاٹا ہوتا ہے، اور آپ فوراً بالکل ٹھیک ہو جاتے ہیں. اس کاٹے کا، زہر کا علاج ہے یہ. حضرت اسماء آتی ہیں ایسے ہی کمر سے ازار بند کے ساتھ، روٹیاں، کھانا باندھا ہوا ہے. وہ کھولتی ہیں، وہ کھلاتی ہیں اپنے والد کو، رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو. تو آپ ان کو پیار سے ذات النطاقین کہتے ہیں، دو ازار بند والی. اور وہ کھانا کھلا کر چلی جاتی ہیں. ابھی غار ثور میں آپ قیام فرما رہے ہیں، حضرت ابوبکر صدیق بھی اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی. اب آپ دیکھتے رہتے ہیں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ کوئی آ جائے. اب مکہ میں وہ لوگ جو آپ کے دروازے پہ کھڑے ہیں وہ حیران، پریشان، بلکہ پاگل ہو جاتے ہیں کہ نکل کیوں نہیں رہے. آپ تو منہ اندھیرے نکلا کرتے ہیں، اب تو دن چڑھ گیا ہے، باہر تشریف کیوں نہیں لا رہے. تو یہ دیوانے ہو کے غصے سے دروازہ بجاتے ہیں. حضرت علی تشریف لاتے ہیں تو یہ اندر چلے جاتے ہیں. حضرت علی کو پوچھتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں، فرماتے ہیں مجھے کیا معلوم. اندر چلے جاتے ہیں، دیکھتے ہیں واقعی آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر پر تشریف فرما نہیں ہے، صرف سیدنا علی مرتضیٰ ہیں، اور وہ بھی ان کے بستر پہ ہیں. حضرت علی کو یہ پکڑ کے کعبہ میں لے آتے ہیں، تھوڑی دیر انہیں پکڑے رکھتے ہیں اور اس کے بعد انہیں چھوڑ دیتے ہیں. اب حضرت علی اپنا امانت والا کام جو اللہ تعالیٰ کے حبیب نے ان کو دیا ہوتا ہے، پوری ذمہ داری سے وہ ساری امانتیں لوٹاتے ہیں. اور حضرت عبداللہ بن ابو بکر مکہ سے جا کے غار ثور میں اپنے والد کو اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مکہ کی اور اہل مکہ کی سرگرمیوں سے آگاہ کرتے ہیں کہ وہ کس قدر پاگل ہو رہے ہیں. آپ کو نہ پا کے ان کی کیا حالت ہوئی، کعبہ میں آ کے کیا ہوا، پھر دارالندوہ میں جا کے شور کیوں مچا دیا، کہاں گئے، کیسے گئے، کب گئے، کہاں سے نکلے. اندر جاتے دیکھا تھا، اس کے بعد دروازہ بند ہوتے دیکھا، اندر جاتے دیکھا، اس کے بعد تلواریں لے کے باہر کھڑے ہوئے. ہم نے اپنی آنکھوں سے انہیں اندر جاتے دیکھا، پر نکلتے کہاں سے نکلے، رستہ تو یہی ایک ہی تھا، کیسے چلے گئے، ساتھ کون کون ہے. اب انہوں نے دارالندوہ میں ایک اور میٹنگ کی. اب اس میٹنگ میں یہ طے پایا کہ جو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تعاقب کرے گا اور انہیں پکڑ کر لے آئے گا، انہیں 100 اونٹنیاں انعام میں دی جائیں گی. دارالندوہ میں یہ بھی طے ہوا کہ اکیلے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہیں، حضرت ابوبکر صدیق بھی جو ان کے ساتھ ہیں، جو ان کو لے کر گئے ہیں، یہ تنہا نہیں گئے، وہ انہیں لے کر گئے ہیں، تو انہیں بھی
جو پکڑ کے لائے گا انعام اسے بھی ملے گا۔ تو اب ان کے سر کی قیمت لگا دی گئی کہ تعاقب کیا جائے اور اس طرح سے آپ کو واپس لایا جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب بیت اللہ سے یہ بات کی کہ مکہ تو مجھے ہر چیز سے زیادہ عزیز ہے، تیرے فرزند مجھے یہاں رہنے نہیں دیتے اور میں یہاں رہنا چاہتا ہوں، لیکن میرے رب کا اب حکم ہوا ہے تو میں تجھے چھوڑ رہا ہوں۔ یہ بات مکہ مکرمہ نے، بیت اللہ نے تو یاد رکھی ہی ہوگی۔ یہ بات اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس طرح سے اس بات کو اللہ تعالیٰ نے رحمت سے نوازا، رحمت سے ڈھانپا کہ آپ کو وہ جگہ عطا فرمائی جو آپ کے جانے پر منور ہو گئی۔ مدینہ شہر کو کہتے ہیں، اس کا پرانا نام یثرب تھا، اسے مدینہ تو طیبہ بھی کہتے تھے۔ طیبہ تو محبت سے کہتے تھے، لیکن یثرب غصے سے کہتے تھے۔ اس میں بیماریاں ہوتی تھیں، بخار ہوتا تھا اور وبائیں آتی تھیں، اور ایسا شدید بخار ہوتا تھا کہ لوگ اس میں مر جاتے تھے، اس لیے اس کا نام یثرب ہے، یثرب تھا۔ اور یہ اس کا مطلب ہے بیماریوں کا گڑھ، وباؤں کا گڑھ، تو لوگ یثرب کے نام سے بھی اسے پہچانتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے اس شہر کو مکہ مکرمہ سے بھی زیادہ منور کر دیا، اس شہر میں اپنے حبیب کو بسا دیا۔ عزیزان گرامی، انشاءاللہ یہیں سے شروع کریں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔